السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. پیج نمبر 68 سے. سیدہ تمادر بن عمر خنساء رضی اللہ عنہ قبیلہ قیس سے تھیں، ان کا لقب خنساء تھا، نام ان کا تمادر تھا، اور قبیلہ قیس کے خاندان سلیم سے تھیں. ان کا خاندانی پس منظر، آپ کا نام تمادر تھا، یہ نام اس لیے رکھا کہ ان کا رنگ بڑا سفید تھا. ان کا سلسلہ نسب قبیلہ مضر تک پہنچتا ہے. یہ وہ قبیلہ ہے جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام قبائل کا قلعہ قرار دیا ہے. والد کا نام عمر ابن حارث تھا. ان کے دو بھائی تھے، ایک کا نام صخر اور دوسرے کا نام معاویہ تھا. زمانے جاہلیت میں تمادر کو اپنے ان دو بھائیوں کے ساتھ والہانہ عقیدت تھی. جب ان دونوں کو قتل کر دیا گیا تو یہ دھاڑے مار مار کر رہی، دونوں بھائیوں کی جدائی میں جی بھر کر آنسو بہائے. ان کے غم میں اتنے زیادہ اشعار کہے کہ ایک پورا دیوان مورز وجود میں آ گیا، جسے شعر و شاعری کے میدان میں ادب کا خزینہ قرار دیا گیا ہے اور علمی اور ادبی دنیا میں نادر مفردات کا مرقع سمجھا جاتا ہے. ان کا دیوان جو ہے وہ کافی بڑا ہے. 1888 عیسوی میں یہ بیروت سے چھپا ہے، اور 1889 میں ایک سال کے بعد اس کا فرینچ ترجمہ بھی چھپا ہے. اس کی کیا وجہ ہوگی؟ جو علم دوست قومیں ہوتی ہیں وہ مختلف اقوام کے صرف موجودہ نہیں بلکہ تاریخی ورثے کو بھی چھانتی پرکھتی ہیں. اور اس کے ساتھ ہی کچھ اور عورتوں کے بھی مرثیے چھپے، کیونکہ یہ مرثیہ گو شاعرہ تھی. پھر اس کے کچھ اور عرصے کے بعد ان کے دیوان کی شرح بھی چھپی. ان کا لقب سیدہ تمادر خنساء کے لقب سے مشہور اور معروف ہوئی. خنساء پست اور چپٹے ناک والی خاتون کو کہتے ہیں. اوپر ان کو کہا گیا کہ یہ سفید تھیں، اور یہاں ایک اور وجہ. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ تمادر کو یا خنساء کہہ کر آواز دی تو انہوں نے اسی لقب کو اپنے لیے پسند کر لیا، چونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا تھا، اس لیے انہوں نے اسی نام سے مشہور اور معروف ہونے کو ترجیح دی اور اس لفظ کو اپنی شان و شوکت کی علامت سمجھا. خاوند سیدہ خنساء رضی اللہ عنہ کے خاوند کا نام رواحہ بن عبدالعزیز سلمی تھا. ان کے چار شیر جوان بیٹے تھے. چاروں جنگ قادسیہ میں ایرانی فوج سے لڑنے کے لیے روانہ ہوئے تھے. ویسے کلی ان کی دو شادیاں ہوئی تھی، پہلے تو انہی سے رواحہ کے ساتھ، پھر یہ فوت ہو گئے، تو اس کے بعد دوبارہ شادی ہوئی مرداس کے ساتھ، پھر وہ بھی فوت ہو گئے، تو باقی زندگی انہوں نے بیوگی میں گزاری. جنگ قادسیہ کے بارے میں کچھ معلوم ہے آپ کو؟ کیا جنگ تھی، کیسی جنگ تھی، کب ہوئی؟ سنا ہے کبھی قادسیہ؟ ہے کہاں قادسیہ؟ یس، قادسیہ جو ہے یہ عراق کا جو علاقہ ہے اس میں ہے، یعنی عراق کی طرف. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں یہاں جنگ ہوئی تھی، یعنی عراق عرب میں ہے یہ، اور یہاں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک جنگ ہوئی تھی ایرانیوں کے ساتھ، اور ان کی فوج 200,000 پر مشتمل تھی، جس میں 300 جنگی ہاتھی تھے. اس کے مقابلے میں مسلمانوں کی تعداد 30,000 سے 40,000 تھی صرف، اور ہاتھی وغیرہ کچھ نہیں تھے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قسم کا مقابلہ ہوگا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ہوا تھا. چاروں نے اپنی والدہ محترمہ کی طرف واپس آنے کی بجائے رب العزت کے ساتھ ملاقات کو ترجیح دی. چاروں داد شجاعت دیتے ہوئے میدان جنگ میں جام شہادت نوش کر گئے. سیدہ خنساء رضی اللہ عنہا بہادری، دلیری، جرت اور شجاعت، فصاحت و بلاغت، وفاداری، اخلاص، انتہائی حسن و جمال اور نادر نوعیت کی ذہانت و فطانت کی پیکر تھیں. ان بے شمار خوبیوں کی بنا پر قوم کی بڑی بڑی مشہور اور معروف شخصیات کی نگاہوں کا مرکز و محور تھی.
لیکن انہوں نے اپنے لیے رواحہ بن عبد العزیز کو رفیق حیات پسند کیا. ان کے چاروں بیٹے زمانے جاہلیت میں ہر دل عزیز تھے. انہوں نے اسلام قبول کر لیا اور ان پر عرب مسلمانوں کو ناز تھا. یعنی ان کے سب بچے مسلمان ہو گئے. یہ نجد کی رہنے والی تھی، یعنی مکہ مدینہ کی رہنے والی نہیں تھی، نجد کے علاقے سے تھی. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی ہے مدینہ میں، تو وہاں آپ سے آ کر ملی. اس وقت ان کی عمر تقریباً 50 سال تھی، یعنی اپنی جوانی گزار چکی تھی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور پھر اسلام قبول کیا، اور اس کے بعد ان کے بیٹوں نے بھی اسلام قبول کر لیا. حضرت خنساہ سے کوئی حدیث روایت نہیں ہے، لیکن وہ ایک بلند پایا شاعرہ تھی. سیدہ خنساہ کی شخصیت کے دو پہلو نمایاں طور پر سامنے آئے. ایک پہلو زمانے جاہلیت میں آشکارا ہوا، اور وہ ان کی بلند پایا شاعری تھی. جب ان کے دو بھائی صخر اور معاویہ قتل کر دیے گئے، تو انہوں نے ان کے غم میں جی بھر کے آنسو بہائے. سیدہ خنساہ نے نہ صرف خود اشک رواں کی نہر بہائی، بلکہ اپنے بھائیوں کے غم میں ڈوب کر ایسا دل اندوز مرثیہ کہا کہ جس نے بھی سنا وہ زارو قطار رونے لگا. مرثیہ کہتے ہیں نا کسی کے فوت ہونے پر اس کے لیے شعر کہنا. ہر ایک نے مرثیہ سن کر آنسو بہائے. اس طرح خنساہ کے غم میں شریک ہونے کا اظہار کیا. اس مرثیہ نگاری نے خنساہ کو بے مثال شاعرہ ہونے کا اعزاز بخشا. ان کی مرثیہ بیانی کے چند نمونے ملاحظہ کریں. کہتی ہیں، عینی جودا ولا تجمدا، الا تبکیان لصخر الندا، الا تبکیان الجری الجمیل، الا تبکیان الفتى السیدا، طویل النجاد عظیم العماد ساد عشیرته امردا. کیا اے میری دونوں آنکھوں تم بہتی نہیں جاؤ گی، یا اے میری دونوں آنکھوں بہتی جاؤ، سخاوت کرو، جودا، جود و سخاوت سے. ولا تجمدا، اور جامد نہ ہونا، یعنی سوکھنا نہیں، خشک نہ ہونا. الا تب کی آنے، کیا تم دونوں نہیں روگی، لسخر الندا، سخر کے لیے. سخر بھائی کا نام ہے. سخر کہتے ہیں چٹان کو ویسے معنوں میں. ندا جو بہت سخی تھا. الا تب کی آن الجری الجمیل، کیا تم نہیں روگی اس جری یعنی بہادر، الجمیل خوبصورت جمع مرد کے لیے. الا تب کی آن الفتح سیدہ، کیا تم اس نوجوان سردار کے لیے نہیں روگی. طویل النجادی عظیم العمادی، جو کہ بزرگی میں بہت اونچا، اور عظیم الرماد بھی یہاں کہا گیا بعض روایات میں، جس کی راکھ بہت بڑی تھی، یعنی بہت سخاوت کی علامت کہ وہ مہمانوں کے لیے کھانا پکانے میں بہت آگ جلاتا تھا. یا عظیم العماد، عماد پلر کو بھی کہتے ہیں، جس کے پلر بہت اونچے تھے. تو کوئی بھی عمارت اس وقت اونچی ہوتی جو اس کے پلر اونچے ہو. سادہ، اس نے سرداری کی، عشیرتہ، اپنے خاندان کی، اپنے قبیلے کی. امردا، جبکہ وہ ابھی بہت ہی چھوٹی عمر میں تھا. امرت کہتے ہیں اس کو جس کے ابھی داڑھی مونچھیں وغیرہ نہ نکلی ہوں، یعنی بہت ہی نوجوان، بہت نو عمری میں اس نے سرداری کی تھی. پھر اس کے بعد یہ مزید شعر ہیں، یہ سارے اپنے بھائی کے تعریف میں اور اس کی وفات کے غم میں انہوں نے لکھے. سیدہ خنساہ کی اپنے بھائی سخر کے ساتھ یک طرفہ محبت نہ تھی، یعنی صرف وہی محبت نہیں کرتی تھی، بلکہ ان کا بھائی بھی اپنی بہن خنساہ کے ساتھ حد درجہ محبت اور اپنائیت کا اظہار کرتا تھا. پھر بھلا بہن اپنے بھائی کے ساتھ وفاداری کا ثبوت کیوں نہ دیتی؟ وفاداری تو سیدہ خنساہ کا ایک خاص وصف تھا. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ خنساہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمت میں حاضر ہوئی، تو انہوں نے ایک اون کی صدری پہنی ہوئی تھی. صدری کہتے ہیں کرتی کو، یعنی صرف سینے کے اوپر والے حصے میں، چھوٹی سی آپ سمجھیں جیسے جرسی یا سویٹر ہوتا ہے، اون کی بنی ہوئی. تو حضرت عائشہ نے ان سے فرمایا، اے خنساہ، یہ خوبصورت صدری کیسے میسر آئی؟ اللہ کی قسم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں نے زندگی بسر کی، آپ دنیا فانی سے رحلت فرما گئے، میں نے آج تک اس جیسی صدری زیب تن نہیں کی. تو خنساہ نے جواب دیتے ہوئے کہا، اس صدری کے پہننے کی بھی ایک داستان ہے. اون کی یہ صدری میں اپنے سے جدا نہیں کر سکتی، یہ میرے لباس کا لازمی جز بن چکی ہے. وہ داستان یہ ہے کہ میری شادی قوم کے ایک سردار کے ساتھ ہوئی. میرا خاوند بڑا شاہ خرچ انسان تھا، اس کے ہاتھ میں پیسہ نہیں ٹکتا تھا، بے دریغ مال خرچ کرنا اس کی عادت کا حصہ تھا. اس نے اتنی فضول خرچی کی کہ سارا مال ختم ہو گیا.
جب ہمارے پاس خرچ کرنے کے لیے کچھ نہ بچا تو ہم اپنے بھائی سخر کے پاس آئے اور اسے اپنی حالت زار کے بارے میں بتایا. اس نے ہماری بپتا سنتے ہی اپنا سارا مال دو حصوں میں تقسیم کیا. پھر اس نے ہم سے کہا کہ جو حصہ تمہیں اچھا لگتا ہے وہ میری طرف سے قبول کر لیں. یعنی اتنا سخی تھا وہ. ہم وافر مقدار میں بہترین مال لے کر واپس آئے. میرے خاوند نے چند دنوں میں وہ سارا مال خرچ کر دیا. ہم پھر خالی ہاتھ ہو گئے. میرے بھائی سخر کو پتا چلا تو اس نے پھر اپنے مال کے دو حصے کیے اور مجھے کہا کہ جو مال اچھا لگتا ہے وہ تیرا ہوا. ان کی بیوی نے اسے کہا کہ تم کب تک اپنا مال دو حصوں میں تقسیم کر کے ان کو نوازتے رہو گے. Obviously جب ایسا موقع ہوتا ہے تو خاتون خانہ کو پریشانی ہوتی. تو جواب میں میرے بھائی نے یہ شعر کہا کہ واللہ لا افنحها شرارها فلو هلكت قددت خمارها واتخذت من شعر صدارها. تب سے میں نے قسم کھائی ہے کہ میں زندگی میں صدری کو اپنے سے الگ نہیں کروں گی. میرے بھائی نے دو دفعہ اپنے مال کو دو حصوں میں تقسیم کر کے ہر دفعہ ایک ایک حصہ میرے سپرد کر دیا. اس طرح اس نے مال کے معاملے میں میرے ساتھ بڑی فیاضی کا ثبوت دیا. کیا میں اس کی جدائی میں اپنے آنسوؤں کا نذرانہ پیش کرنے میں فیاضی کا مظاہرہ نہیں کر سکتی؟ جب تک میری آنکھوں سے آنسو خشک نہیں ہو جاتے میں اپنے بھائی سخر کے غم میں آنسوؤں کا نذرانہ پیش کرتی رہوں گی. اور پھر اس کے بعد ان کے دوسرے بھائی معاویہ بھی فوت ہو گئے تو ان کے غم میں بھی انہوں نے مرثیے کہے. ایک روز سیدنا عمر بن خطاب نے حضرت خنساء سے پوچھا کہ آپ کی آنکھوں کے گرد سیاہ حلقوں کی کیا وجہ ہے؟ آپ نے فرمایا مضر قبیلہ کے سرداروں کے قتل پر رونے کی وجہ سے. یعنی بھائی اس کے جو تھے وہ سردار تھے اور جب وہ مر گئے تو یہ روتی نہیں. میری آنکھوں کی یہ حالت ہوئی ہے. عمر بن خطاب نے فرمایا اے خنساء وہ تو جہنم میں ہے. اس نے کہا اس کا مجھے اور زیادہ صدمہ ہے. پہلے تو میں اپنے بھائی سخر کی زندگی کے خاتمے پر روتی تھی اور اب میں اس کے جہنم میں ہونے پر روتی ہوں. جب جریر شاعر سے پوچھا گیا, یہ بنو امیہ کا شاعر تھا 110 ہجری میں فوت ہوا ہے, کہ لوگوں میں سب سے بڑا شاعر کون ہے تو اس نے کہا اگر خنساء نہ ہوتی تو میں سب سے بڑا شاعر ہوتا. جریر سے پوچھا گیا کہ سیدہ خنساء کو شاعری میں آپ اتنا بلند مقام کیوں دیتے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ سیدہ خنساء کے ان اشعار کی وجہ سے. بہرحال جریر شاعر کا سیدہ خنساء کے بارے میں یہ تبصرہ ان کے بلند پایا شاعرہ ہونے پر دلالت کرتا ہے, کیونکہ کھرے کھوٹے سونے کی پہچان جوہری ہی کو ہوتی ہے. یعنی ایک شاعر ہی شاعر کا درجہ بتا سکتا ہے, عام انسان نہیں. مسلمان کیسے ہوئی؟ خنساء کا اپنے دونوں بھائیوں کے بارے میں موقف اس ماحول کے مطابق تھا جس میں اس نے تربیت پائی, لیکن یہ ماحول ہمیشہ نہ رہا. آفتاب اسلام طلوع ہوا, اس کی کرنیں سیدہ خنساء کے دل تک پہنچی تو ان کرنوں نے ان کے دل کی میل کچیل کو دھو کر صاف شفاف کر دیا. جہالت کی تمام آلائشیں پاک صاف کر دی اور سیدہ خنساء کو ایک نئے روپ میں تبدیل کر دیا. سیدہ تمازر اپنے مسلمان ہونے پر فخر کرنے لگی, لیکن اس خاتون نے کس طرح اسلام قبول کیا, کس چیز نے اس کی شخصیت کو یکسر بدل دیا؟ ہوا یہ کہ خنساء اپنے بیٹوں کے ہمراہ بنو سلیم کے وفد کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے روانہ ہوئی. جب یہ وفد آپ کی خدمت میں پہنچا تو آپ سے متاثر ہو کر سب نے اسلام قبول کر لیا. سب نے ایک اللہ اور اس کے رسول مقبول سے لو لگا لی. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خنساء سے اشعار سنے تو آپ نے مزید اشعار سننے کی خواہش کا اظہار کیا. یعنی جب یہ شعر سنا رہی تھی اپنے تو آپ نے مزید شعر ان سے سنے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا اے خنساء اور شعر سناؤ. لیکن جب بنو طے قبیلے کا وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملاقات کے لیے آیا, وہ سب دائرہ اسلام میں داخل ہونے کی رغبت رکھتے تھے, تو اس وفد میں ادی بن حاتم اور اس کی ہمشیرہ صفانہ بنت حاتم اور قبیلہ بنو طے کے چند افراد آگے بڑھے. جب انہوں نے اسلام قبول کر لیا تو ادی بن حاتم نے کہا اے اللہ کے رسول, ہم میں ایک شخص سب سے بڑا شاعر ہے اور ایک سب لوگوں سے بڑھ کر سخی ہے اور ایک سب لوگوں سے بڑھ کر شہ سوار ہے. یعنی وہ اپنے قبیلے کے گن گانے لگے کہ ایک بہت بڑا شاعر ہے, ایک شہ سوار ہے اور ایک بہت بڑا سخی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے نام لیں. ادی بن حاتم نے کہا لوگوں میں سب سے بڑا شاعر عمر القیس بن حجر ہے اور لوگوں میں سب سے بڑا سخی میرا باپ حاتم بن سعد الطائی ہے اور لوگوں میں سب سے بڑا شہ سوار عمرو بن مادی کرب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ادی, جس طرح تم کہتے ہو یہ درست نہیں. در حقیقت لوگوں میں سب سے بڑھ کر شاعرہ خنساء ہے, لوگوں میں سب سے بڑھ کر سخاوت کرنے والا میں ہوں
اور لوگوں میں سب سے بڑا شہ سوار علی ابن ابی طالب ہے. خنساء کے حق میں لوگوں میں سب سے بڑھ کر شاعرہ ہونے کی گواہی خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. بہرحال اب آپ دیکھیے کہ یہ خاتون جو ایک وقت میں اپنے بھائیوں پر اتنا روتی ہیں، دوسرے وقت میں کس طرح اپنے بیٹوں کو اللہ کی خاطر نکلنے کے لیے ہمت بندھاتی ہیں اور یہ کہتی ہیں کہ تم پیٹ پھیر کر واپس نہیں آنا. انسان وہی ہے، خاتون وہی ہیں، لیکن کس طرح پورا پرسپیکٹو چینج ہو جاتا ہے؟ کس وجہ سے؟ ایمان کے اندر داخل ہونے سے. پہلے بھائیوں کی سخاوت اور ان کی خوبیوں پہ روتی تھی ان کے مرنے کے بعد کہ کیسے کیسے انسان دنیا سے چلے گئے، لیکن اس کے بعد وہ ان کے جہنم میں ہونے پر، یعنی مسلمان نہ ہونے کی وجہ سے، یعنی کفر کی حالت میں مرنے کی وجہ سے وہ روتی تھی کہ ان کا انجام کیا ہوگا. پھر یہ ہے کہ جہاں اس کے لیے بھائیوں کا مرنا اتنا بھاری تھا، وہاں بیٹوں کو شہادت کے لیے خود انکریج کر رہی ہیں. موت تو وہی ہے، موت تو موت ہے، اور ایک عورت کے لیے بھائی سے زیادہ اس کی اپنی اولاد قیمتی ہو سکتی، لیکن کس طرح خوشی کے ساتھ اور کتنی ہمت کے ساتھ اور کتنے بہترین الفاظ کے ساتھ آگے ہم پڑھیں گے کہ وہ اپنے بیٹوں کو بہادری کے ساتھ لڑنے کے لیے کہتی ہیں، اور وہ بھی کس طرح اپنی ماں کی بات کو پلے باندھ لیتے ہیں اور ان میں سے ایک بھی واپس نہیں آتا، اور ان کے واپس نہ آنے پر وہ شکر ادا کرتی ہیں، ایک آنسو بھی نہیں بہاتی. یہ اتنا بڑا فرق کیوں؟ جی مجھے لگتا ہے کہ پہلے ان کی نظر میں صرف دنیا اور اپنے فوائد اور وہ چیزیں سامنے تھیں، ایمان لانے کے بعد نظر آخرت پر ہو گئی اور پھر اس کی خاطر وہ سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہوگی. یعنی وہ محبتیں، جب اللہ کی محبت آتی ہے تو پھر دنیا اور دنیا سے متعلق اللہ کی محبت سب سے بڑھ کر ہے جی، اور اس محبت کے سامنے بیٹوں کی محبت کوئی چیز نہیں جی، اور اللہ کی محبت ایک نہیں چار بیٹے جی. اللہ کی محبت میں پھر اس کی پہچان یہ ہے کہ اپنی ہر محبوب چیز قربان کر دی جائے. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. جی جی، ان کی شخصیت کے اندر جو وفاداری کا عنصر ہے وہ بہت نمایاں ہے. پہلے بھائیوں کی وفاداری میں ان کے پیچھے غمخاری کرتی رہی، اور اب دین کے ساتھ ان کی جو وفاداری ہے اس کا ثبوت دے رہی. یعنی آخرت انسان کو ایسی ہوپ دیتی ہے، ایسی امید دیتی ہے کہ اس میں بڑے سے بڑا غم انسان کے لیے بہت ہی حقیر ہو جاتا ہے. ہاں اگر واقعی حقیقی معنوں میں آخرت پر ایمان انسان کے دل میں آ جائے، ساری بات ہی ایمان کی. ان کا انجام بے شک انہوں نے جان اپنی دی، لیکن ان کا انجام اچھا نہیں ہوا، لیکن ان کو یہ کنفرم تھا کہ میں اگر اپنے بیٹے اللہ تعالیٰ کی راہ میں دوں گی تو وہ بہت اچھے مقام کو پہنچیں گے. انہوں نے اس تجارت کی ڈفرینس کو پہچان لیا تھا جو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا. نفع نقصان کے معیار بدل گئے نا. تھوڑا سا ان کے بیٹوں کے بارے میں پڑھ لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ میں دوبارہ آپ کی طرف لوٹوں گی. قادسیہ کی جنگ بپا ہوئی. یہ دن سیدہ خنساء کے ایمان کی آزمائش کا دن تھا. یہ مشکل ترین امتحان تھا، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ کیا اس امتحان میں وہ ناکام ہوئی یا انہوں نے امتیازی کامیابی حاصل کی؟ انہوں نے امتحان میں ایسی کامیابی حاصل کی کہ اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی. جب سیدہ خنساء اور ان کے چاروں بیٹوں نے جنگ قادسیہ کے لیے روانگی کا اعلان سنا تو چاروں بیٹوں نے جلدی سے ہتھیار زیب تن کر لیے. ان کی بہادر والدہ اپنے بیٹوں کو حوصلہ دلانے لگی، مسلح بیٹوں کو نظر بھر کر دیکھنے لگی. اسے دکھائی دے رہا تھا کہ شاید اس کا اپنے بیٹوں کے ساتھ زندگی کا آخری لمحہ ہو. پھر انہوں نے اپنے بیٹوں سے مخاطب ہو کر کہا، اے میرے پیارے بیٹو، تم نے بخوشی اسلام قبول کیا اور اپنی پسند کے مطابق ہجرت اختیار کی. اس اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی اور معبود حقیقی نہیں، تم ایک آدمی کے بیٹے ہو اور ایک ماں نے تمہیں جنم دیا ہے. میں نے تمہارے باپ کے ساتھ کبھی خیانت نہیں کی، یعنی میں شریف عورت ہوں، اور نہ تمہارے ماموں کو رسوا کیا، اور نہ تمہارے حسب نسب میں کوئی آمیزش آنے دی. تم یہ بات اچھی طرح جانتے ہو کہ مسلمانوں کے لیے کافروں کے ساتھ جنگ کرنے میں کس قدر ثواب ہے. تم اس بات کو بھی خوب اچھی طرح جان لو کہ باقی رہنے والا گھر فنا ہونے والے گھر سے کہیں بہتر ہے،
اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے یا ایہا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. آل عمران 200. اے لوگو جو ایمان لائے ہو صبر سے کام لو، باطل پرستوں کے مقابلے میں پامردی دکھاؤ، حق کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہو، اللہ سے ڈرتے رہو، امید ہے تم فلاح پاؤ گے. جب تم صحت اور عافیت کے ساتھ صبح کے وقت اٹھو تو اپنے دشمن سے نبرد آزما ہونے کے لیے چاک و چوبند ہو کر میدان جنگ میں اترو. جب لڑائی کی آگ بھڑک اٹھے، زور کا رن پڑے، تو تم پورے جوش اور ولولے کے ساتھ اس میں داخل ہو جاؤ. پھر یا تم غازی بن کر کامیابی حاصل کرو گے اور مال غنیمت کے ساتھ واپس لوٹو گے، یا شہید ہو کر خلد بری کے معزز مہمان بن جاؤ گے. ہر دو صورت میں کامیابی اور کامرانی تمہارے قدم بوسی کرے گی. ایک مومن ماں نے اپنے مومن بیٹوں کے دلوں میں بہادری کی رمق پیدا کر دی. وہ اپنی والدہ کی جانب سے حوصلہ پا کر ایک اکھڑ مزاج ظالم دشمن کے مقابلے کے لیے روانہ ہوئے. ان نیک دل بیٹوں نے اپنی والدہ کی وصیت کو میدان جنگ میں اترنے کے لیے زاد راہ بنا لیا. ماں کی وصیت بیٹوں کے لیے ایسا نور ثابت ہوئی جس سے میدان میں اجالا ہو گیا، یہاں تک کہ انہوں نے اپنے دشمن سے وہ کچھ حاصل کر لیا جس کی وہ امید رکھتے تھے. پھر نوجوان بیٹے جنگ کے لیے تیار ہو گئے اور انہوں نے اپنی والدہ سے پختہ عہد کیا کہ یا وہ غازی بنیں گے یا جام شہادت نوش کریں گے، ان دونوں میں سے ایک اعزاز اپنے رب کے حکم سے ضرور حاصل کریں گے. جب یہ بہادر بیٹے اپنے والدہ سے میدان جنگ کی طرف پلٹے تو ان کے کانوں میں ماں کی دعائیں تھیں جو ان کے لیے جوش، ولولے اور جذبے کا باعث بن رہی تھی، خوف، تردد، بزدلی کو بگا رہی تھی. یہ ایسے نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے تھے، رشت و ہدایت سے آراستہ ہو چکے تھے اور وہ اپنی ماں کے فرما بردار بیٹے تھے، اور اپنے دشمن کے خلاف ان کے دل غیظ و غضب سے بھرے ہوئے تھے. وہ قوت ایمان سے آراستہ تھے، خوف و ہراس ان کے قریب بھی نہ پھٹکتا تھا. اور پھر ان میں سے ایک ایک بیٹے نے مختلف شعر پڑھے، یعنی ہر بیٹے نے الگ الگ جو ماں کی نصیحت یاد رکھی تھی وہ دہرائی، اور پھر ایک کے بعد ایک سب شہید ہو گئے. جنگ قادسیہ کے بہادر جنگجو فتح یاب ہو کر واپس آئے، لیکن سیدہ خنسا کے چاروں بیٹے واپس نہ آئے. خنسا میدان جنگ کی طرف روانہ ہوئی تاکہ بیٹوں کے بارے میں معلوم کرے. میدان جنگ سے واپس آنے والے ایک شخص نے خنسا کے قریب آ کر درد بھرے انداز میں بتایا کہ تیرے چاروں فرزند جام شہادت نوش کر چکے. انہوں نے نہایت صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، نہ اپنے چہرے کو پیٹا، نہ اپنے کپڑے پھاڑے، اور نہ اپنے سر پہ مٹی ڈالی، کیونکہ سب جاہلی دور کے کام تھے. لیکن اب انہوں نے اس میں سے کوئی بھی کام نہیں کیا اور بہت خوش دلی کے ساتھ یہ الفاظ کہے کہ الحمدللہ الذی شرفنی باستشهادہم جمیعا وارجو من ربی ان یجمعنی بہم فی مستقر رحمتہ. شکر ہے اس اللہ کا جس نے ان تمام کو خلعت شہادت سے سرفراز کر کے مجھے عزت بخشی. میں اپنے رب سے یہ امید رکھتی ہوں کہ وہ مجھے اپنی رحمت کے زیر سایہ جنت میں ان کے ساتھ ملا دے گا. سیدہ خنسا زندگی کے آخری لمحے تک نعمت ایمان سے سرفراز رہی. وہ ایمان ہی کی حالت میں 24 ہجری کو دنیا فانی سے کوچ کر گئی. دور جاہلیت میں عربوں کا ایک طریقہ یہ تھا کہ حج سے پہلے مختلف علاقوں میں وہ اپنی شعر و شاعری کی مجلسیں جماتے تھے، یعنی لوکل مقابلے آپ سمجھے کہ ہوتے تھے، جیسے ہمارے ہوتا ہے نا کہ نیشنل لیول کے مقابلے ہوتے ہیں، تو اس سے پہلے ڈویژنل لیول پر، ضلع کی سطح پر پہلے مقابلے ہوتے ہیں. تو اسی طرح عربوں کے ہاں بھی مختلف مقابلے پہلے ہوتے شعر و شاعری کے، اس میں سے جو لوگ منتخب ہوتے وہ پھر حج کے موقع پر سوق عقاظ میں جو بہت بڑا میلہ لگتا تھا وہاں پر اپنی شاعری سنایا کرتے تھے. ایک اور بات یہ کہ ان مقابلوں میں جو بھی کوئی شعر و شاعری کرتا، چاہے مرد ہوتا یا عورت ہوتے، سب شریک ہوتے تھے. ربیع الاول کے مہینے میں جب موسم بہار کا آغاز ہوتا تو یہ مجلسیں جمنا شروع ہو جاتی. اس زمن میں پہلی مجلس دومۃ الجندل میں ہوتی، اس کے بعد سوق ہجر میں، پھر عمان میں، پھر حضر موت میں، پھر صنعاء میں، اور جب ذوالقعدہ کا مہینہ شروع ہوتا اور لوگ مکہ مکرمہ کی طرف جانے لگتے ہیں یعنی حج کے غرض سے، تو وہاں پر سوق عقاظ میں آخری اور فائنل ایک طرح سے مجلس منعقد ہوتی، اور اس میں جو قصیدہ منتخب ہوتا اس کو سونے کے پانی سے لکھ کر کعبہ پر لٹکا دیا جاتا تھا، اور اس میں عرب کے تمام قبائل کے سردار اور بڑے بڑے لوگ شریک ہوتے تھے. اور اگر کوئی شاعر خود نہیں آ سکتا تھا تو وہ اپنے کسی نمائندے کو بھیج دیا کرتا تھا، یعنی اس اجتماع میں حاضری کو وہ
اپنے لیے بڑا اہم سمجھتے تھے، کیونکہ عربوں کے پاس اور تو کچھ تھا نہیں، شعر و شاعری میں ہی وہ دوسری قوموں سے آگے تھے زبان دانی کے مقابلوں میں. تو بہرحال اس میں شاعری عام طور پر کیا ہوتی تھی، اپنے آباء و اجداد کے کارنامے بیان کرتے، اپنی سخاوت اور اپنی خوبیاں اور تعریفیں اور اپنی قوم کی خوبیاں اور اسی قسم کے، جیسے مرثیے انہوں نے لکھے اپنے بھائیوں کے لیے، تو اس قسم کی شاعری کے مقابلے ہوتے تھے یا سنی سنائی جاتی تھی. خنساء بھی ہر سال ان مقابلوں میں شریک ہوتی تھی، کیونکہ ایک بہت بڑی شاعرہ تھی اور اس کے مرثیے بھی بے نظیر سمجھے جاتے تھے. تو جب وہ اپنے اونٹ پہ سوار ہو کر آتی تھی تو باقی شعرا اس کے گرد حلقہ باندھ لیتے تھے. یہ دور جاہلیت کی بات ہے، اب اس کو یہ مت سمجھیے کہ ہمارے لیے نمونہ اور ہم بھی یہ کام شروع کر دیں. یہ جو کچھ ان کے قوم میں ہوتا تھا اسے بیان کیا جائے، تاریخ بیان ہو رہی ہے ایک طرح سے. اور کیونکہ اونٹوں پہ سفر ہوتا تھا تو ان کے اونٹ کی بھی بڑی شان ہوتی تھی، باقی لوگ آس پاس ایک طرح سے استقبال کے لیے آ جاتے اور ان سے شعر سنانے کی فرمائش کرتے تھے. ان کا جو خیمہ لگتا تھا سوق اوقاز میں، اس کے اوپر باقاعدہ لکھا جاتا تھا ارث العرب، یعنی عربوں میں سب سے بڑی مرثیہ گو شاعرہ، اور باقی لوگ پھر خاص طور پر ان کے اس کلام سے مستفید ہونے کے لیے ان کی طرف رجوع کرتے. اب دیکھیں کہ شعر و شاعری تو ویسے بھی ہر ایک کو پسند ہوتی ہے، لیکن اگر اس میں رونے رلانے کا آنسر ہو تو وہ اور بھی زیادہ چونکہ ایموشنل سین کریٹ کرتی ہے، تو لوگ ایسی شاعری کی طرف اور زیادہ متوجہ ہوتے ہیں. تو اس بنا پر بھی ان کی بہت شہرت تھی. عربوں کا ایک بہت مشہور شاعر تھا زیاد بن معاویہ، وہ نابغہ زبیانی کے نام سے مشہور تھا. نابغہ زبیانی، زبیان ایک قبیلہ بھی ہے. تو بہرحال وہ ایک طرح سے منصف ہوتا تھا، اس کے سامنے لوگ آ کے اپنی شعر و شاعری رکھتے تھے. تو وہ بھی خنساء کے شعر جو تھے وہ بہت پسند کرتا اور بہت داد دیتا تھا، اور وہ کہا کرتا تھا کہ تم جنوں اور انسانوں کی سب سے بڑی شاعرہ ہو، یعنی جنوں کو بھی ساتھ ملا لیتے تھے. اور اس کے خیال میں ایسی شاعرہ، یعنی ایسی کوئی عورت جس نے اس قسم کے شعر کہے ہوں، کبھی پیدا نہیں ہوئی. تو بہرحال اس کے بھائی چونکہ جوانی میں ہی فوت ہو گئے تھے، تو اس سے پہلے کہتے ہیں کہ چند ایک شعر کہا کرتی تھی تھوڑے بہت، لیکن بھائیوں کی موت نے اس کو حقیقی معنوں میں شاعرہ بنا دیا تھا. اس سے کیا بات پتہ چلتی، یعنی شاعری تو وہ پہلے بھی کر رہی تھی لیکن موقع کی مناسبت سے کوئی دو چار شعر کہہ دیے، تھوڑا بہت پوٹینشل ان کا استعمال ہو رہا تھا، لیکن بھائیوں کی وفات سے وہ اصل شاعرہ بن گئی. کیوں؟ کبھی کبھی آزمائش آپ کو پالش کر دیتی ہے. ہاں صدمے سے وہ پوزیٹو ریزلٹ لیا، بجائے یہ کہ وہ روتے دھوتے بالکل ہی الگ ہو جاتی، انہوں نے اس کو بھی پوزیٹیولی یوز کیا. دیکھیے صدمہ جو ہوتا ہے نا، اس کے دو طرح کے افیکٹ ہوتے ہیں. کچھ لوگ صدمے کی وجہ سے ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں اور کسی بھی کام کے قابل نہیں رہتے اور سب کام کاج چھوڑ دیتے ہیں، جو وہ پہلے کر رہے تھے وہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، دیوانگی کی طرف چل پڑتے ہیں، دیوانے ہو جاتے ہیں، بعض اوقات بہکی بہکی باتیں کرنے لگتے ہیں، خود پریشان ہوتے ہیں، دوسروں کو پریشان کرتے ہیں، اور ان سے زندگی کا گویا مقصد اور لطف اور حسن سب کچھ چھن جاتا ہے. یہ ایک منفی رویہ ہے. لیکن کچھ لوگوں کو صدمے پہلے سے بھی بہتر انسان بنا دیتے ہیں، جیسے ہند بنت عتبہ، ان کو صدمے نے ایک اور طرح کی شخصیت بنا دیا، اور کس طرح اس نے اپنی ساری کی ساری صلاحیتیں اور طاقتیں اپنے مقصد کے لیے استعمال کی. وہ اچھا تھا یا برا اس سے ہمیں غرض نہیں، ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ ایک صدمے نے ان سے کیا کام کروا لیا. تو صدمے کے اثرات مختلف طرح ہوتے ہیں لوگوں پر، اور یہاں ان پر، یعنی خنساء پر، صدمے کے اثرات بہت مثبت طریقے سے ہوتے ہیں، کہ ایسی شاعری سامنے آئی کہ وہ اس صدمے کے بغیر آ ہی نہیں سکتی تھی. صدمہ تو ہر انسان کو زندگی میں کچھ نہ کچھ پہنچتا ہے، چھوٹا یا بڑا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. اتنی بڑی بڑی آزمائشوں سے گزر کر ایسے لوگ ہدایت کی طرف آ جاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ہدایت کی بجائے اور گمراہی کی طرف چل پڑتے ہیں.
بعض لوگ سوال کرتے ہیں کہ کیسے پتا چلے کہ آزمائش ہے یا عذاب ہے، ہوتا ہے نا سوال. عذاب جو ہوتا ہے اس کے نتیجے میں انسان اور گمراہ ہو جاتا ہے، اور آزمائش جو ہوتی ہے اس کے نتیجے میں عموماً انسان کامیابی حاصل کر لے تو اور اس کے درجے بلند ہو جاتے ہیں. ضروری نہیں کہ آزمائش کے نتیجے میں بھی انسان ضرور اعلیٰ درجات پر ہی پہنچے، لیکن عذاب کیا ہے؟ اللہ کی ناراضگی کے اظہار کا طریقہ آپ کہہ لیجئے. تو جب کسی پر کوئی مصیبت آتی ہے تو اس کے بعد اس کا ری ایکشن کیا ہوتا ہے؟ اگر وہ اللہ تعالیٰ سے اور دور ہو جاتا ہے، دین سے اور دور ہو جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ وہ تکلیف اس کے لیے ایک سزا تھی، تو وہ دنیا میں اس کو سزا مل گئی، پوری نہیں، جو بھی حصہ دنیا کا تھا اس کا. جی ٹرننگ پوائنٹ بھی ہوتا ہے. ہماری بہت سی ہڈن کوالٹیز ہوتی ہیں جو ہمیں نہیں پتہ لگتی، لیکن جب صدمہ آتا ہے تو پھر ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہ کوالٹیز ہمارے اندر تھی. بالکل، جیسے ارتھ کویک آتا ہے اور زمین پڑتی ہے، تو وہ چیزیں زمین سے باہر آتی ہیں جو اس سے پہلے نہیں آتی، اور انسان اس درجے کا زمین کو پھاڑ بھی نہیں سکتے یا اس کو ہلا بھی نہیں سکتے. تازہ یہ جو پوائنٹ ہے نا کہ صدمہ یا مشکلات جو ہمارے لیے ٹرننگ پوائنٹ ہوتی ہے یا پوائنٹ آف ریلائزیشن ہوتی ہے ہماری لائف میں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ نارمل سچویشنز میں ہم بہت زیادہ لوگوں سے گھرے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جب اس طرح کی کوئی سچویشن آتی ہے تو ہم تھوڑا سائڈ پہ ہو جاتے ہیں اور اپنے آپ کو ایکسپلور کرتے ہیں. اس دوران، اس ایکسپلوریشن کے دوران، ہمیں اپنے ذات کے، اپنی پرسنالٹی کے وہ پوائنٹس پتہ چلنے شروع ہوتے ہیں جو ہمیں ویسے نارمل حالات میں شاید کبھی نہ پتہ چلتے کہ ہمارے اندر یہ بھی چیزیں موجود ہیں. آئی تھنک یہ ہم نے ہند کی ان کی بھی پرسنالٹی میں بھی دیکھا، اور مجھے ابھی بھی ایسے لگ رہا ہے کہ جب انسان کا مائنڈ کا کچھ پارٹ سویا ہوا ہوتا ہے، جب اس کو دھچکا لگتا ہے تو وہ پارٹ ہل جاتا ہے. تو اٹس جسٹ اباؤٹ کنٹرولنگ یور سیلف کہ اب آپ کو ایک نئی چیز اپنے ہی اندر مل رہی ہے، اگر آپ اس کو کنٹرول کر کے پازیٹیولی یوز کر لو تو اس طرح کر سکتے. اور اگر آپ وہ ایک ایسی ہے نا کہ کسی کو ایک سونے کی کان مل گئی، یا تو دیکھ کے پاگل ہو جائے گا یا پھر اسی کو یوز کر لے گا. یہ جو دھچکا لگنے والی بات ہے نا، آپ نے کبھی گاڑی پہ یا بس پہ سفر کیا ہوگا تو ہوتا کیا کہ عام طور پہ کچھ کرنے کو نہیں ہوتا تو انسان سونے لگتا ہے، پھر جب ایک دھماکے سے گاڑی رکتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ کوئی سو سکتا ہے؟ اس کے بعد جو آپ کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ کس قسم کی بیداری ہوتی ہے؟ پہلی بیداری سے بہتر یا ویسی؟ یعنی اس سے پہلے جو آپ جاگ بھی رہے ہوتے ہیں تو وہ سونے جیسے جاگنا ہوتا ہے، لیکن اس سو کے جو جاگتے ہیں تو وہ پھر جاگنا ہے. سازہ، جو آزمائش یا جو صدمہ ہوتا ہے نا، اس کے بعد کا جو ری ایکشن ہوتا ہے نا، تو ہم اس پہ کیا کرتے ہیں، یہ بھی ہمارا اللہ کی جو قدر ہے وہ اس کو شو کرتا ہے نا. جیسے جب بھائیوں کی ڈیتھ ہوئی تھی تو کیونکہ وہ ایمان کی وہ کیفیت نہیں تھی تو انہوں نے کپڑے بھی پھاڑے اور روئیں بھی اور سارے معاشرے کو رلا دیا، لیکن جب بیٹوں کی ڈیتھ ہوئی تو نہ کوئی ایسی حرکت تھی. تو اس کی وجہ سے کیا کہ اللہ تعالیٰ کی رضا پہ راضی ہو جاتا ہے انسان جو ہوتا ہے. مجھے یہ بات بھی سمجھ آتی ہے کہ جب ایک غمگین دل کے اندر ایمان آتا ہے تو پھر انہوں نے کس طریقے سے اس چیز کو ایک مقصد بنایا اور چاروں بیٹوں کے اوپر فوکس کیا اور پھر ان کی بہترین تربیت کر کے ان کو میدان جنگ تک پہنچا کے ان کو بہت زیادہ ہمت دلائی، اور پھر جب وہ فوت ہو گئے تو اس وقت بھی صبر کا ایک پہاڑ بن جاتی ہیں اور پھر آخر میں ایمان کی حالت میں ہی فوت ہوتی ہیں. ہم سب کو اپنے ایمان کا اسی تک پتہ چلتا ہے کہ ہم ایمان ہمارا کتنا ہے جب ہم پریشانی میں ثابت قدم رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی یہ چیز عطا کریں. یہ بھی ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی بھی چیز ایک دفعہ برداشت کر لیتے ہیں، کوئی بڑا شوق زندگی میں یا کوئی بھی جو بھی جس کے لیے بڑا ہو، تو اس کے بعد آپ کے اندر ایک کریج آ جاتی ہے، جیسے آپ شوق آبزرور لگ جاتا ہے آپ کے اندر، پھر آپ کو بہت زیادہ چیزیں اتنی ڈسٹرب نہیں کرتی ہیں کیونکہ ایک کیپیسٹی آ چکی ہوتی ہے. تو یہ بڑی بلیسنگ ہوتی ہے. اگر وہ کتاب پڑھ رہے ہوں آپ جو مشکلات کا مقابلہ، تو اس میں آپ نے وہ چیپٹر دیکھا ہوگا کہ جس میں کہ مشکلات ضروری ہیں، یعنی کہ ہر انسان کے لیے آزمائشیں اور ٹیسٹ اس کی شخصیت کو نکھارنے کے لیے بہت ہی ضروری ہے، اس کے بغیر انسان کچھ نہیں بن پاتا. جی استاذہ، مجھے لگتا ہے کہ دو چیزیں انسان کے اوپر بہت زیادہ، اور بھی چیزیں افیکٹ کرتی ہیں لیکن دو زیادہ، ایک ایمان جس طرح دل کے اوپر افیکٹ کرتا ہے، اسی طرح غم بھی ریلیشن شپس کے اعتبار سے. جس کے ساتھ آپ کا جتنا اسٹرانگ ریلیشن شپ ہوتا ہے، ادھر سے آنے والا غم اتنا زیادہ آپ کو افیکٹ کرتا ہے. اور جس طرح ایمان پوری پرسنالٹی کو بدل دیتا ہے، اسی طرح بعض غم بھی پوری شخصیت کو بدل کے رکھ دیتے ہیں اور انسان وہ کچھ کر لیتا ہے جو عام حالات میں نہیں کر سکتا. بالکل. اور پھر آپ دیکھیے کہ شیر بھی ایسے تھے کہ جس سے یہ خود نہیں صرف روتی تھی بلکہ سب کو رلا دیتی تھی. اور پھر ایک شعر میں کہتے ہیں کہ الا یا صخر ان ابکیت عینی فقد ادحکتنی زمنا طویلا
اے سخر، اگر تو نے میری آنکھوں کو رلایا ہے تو کیا ہوا؟ ایک عرصہ دراز تک تو نے ان کو ہنسایا بھی تو ہے۔ کتنی مثبت سوچ ہے، یعنی یہ نہیں کہتی کہ یہ کیا مصیبت ہے کہ بھائی مر گیا اور مجھے اب رونا پڑتا ہے، یا زمانے کو دکھانے کے لیے مجھے غمگین رہنا پڑتا ہے۔ اس پر بھی کہتی ہیں کہ اگر تو نے رلایا تو ہنسایا بھی تو تھا۔ ایک مرتبہ حضرت حسان کے ساتھ ان کا آمنا سامنا۔ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت حسان نے 120 سال عمر پائی تھی، 60 سال دور جاہلیت میں اور 60 سال اسلام میں۔ اب انہوں نے بھی 50 سال دور جاہلیت کے گزارے تھے اور اس کے بعد کی زندگی پھر اسلام میں گزاری، تو یہ سارا وہی معاشرہ تھا جس کے یہ پیداوار تھے۔ تو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ہر سال سوق اوقاز میں جو میلہ لگتا تھا اور جس میں شعر سنائے جاتے تھے، اور نابغہ زبیانی کے سامنے جس کا سرخ رنگ کا خیمہ لگتا تھا، اور یہ مجلسیں بہت مشہور تھیں، تو وہاں ہر قسم کے شاعر اکٹھے بھی ہوتے تھے۔ آپ یوں سمجھیں کہ شاعروں کی اسمبلی ہوتی تھی وہاں، اینول اسمبلی۔ تو اس سے پھر یہ ہے کہ ایک دوسرے سے ملاقات بھی ہوتی اور ایک دوسرے سے اپنے شعر و شاعری جو ہے اس کا نقد بھی کرواتے، اور ایک دوسرے کی شاعری پر تبصرے بھی ہوتے تھے، اور یہی ان کی ایک انٹلیکچوئل ایکٹیویٹی تھی۔ فزیکل ایکٹیویٹی کیا تھی؟ لڑائی جھگڑا بہت کرتے تھے، بات بات پر قتل و غارت کے لیے تیار ہو جاتے، لیکن انٹلیکچوئل ایکٹیویٹی حج کے مہینے میں ہی ہوتی تھی۔ بہرحال ایک دفعہ نابغہ زبیانی کی زبان سے حضرت حسان نے خنسہ کے اشعار کی تعریف سنی۔ نابغہ زبیانی بہت معتقد تھا نا خنسہ کا، تو حضرت حسان کو تھوڑا برا لگا، انہوں نے کہا کہ اچھا میں خنسہ سے زیادہ بہتر شاعر ہوں۔ یہ سب دور جاہلیت کی باتیں ہیں۔ تو نابغہ زبیانی نے یہ الفاظ سن کر حسان سے تو کچھ نہیں کہا، خنسا کی طرف دیکھا، یہ سب آمنے سامنے ہو رہا ہے۔ تو خنسا نے کہا کہ حسان، آپ اپنے قصیدے کے جس شعر کو سب سے زیادہ بہتر قرار دیتے ہیں وہ پڑھیے۔ اب یہاں بھی آپ دیکھیے کہ ایک دم ریاکشن نہیں ہے ان کا، اور حالانکہ شاعرہ ہیں، جذباتی بھی ہو سکتی تھی، اسی وقت کچھ شعر جواب میں کہتی تو ایک لڑائی شروع ہو جاتی، لیکن بہت ٹھنڈے دل سے بہت اچھی طرح اس تنقید کو لیتی ہیں اور کہتی ہیں اچھا ٹھیک ہے، آپ بڑے شاعر ہیں، آپ کوئی شعر سنائیے جس کو آپ سب سے عمدہ شعر اپنا قرار دیتے ہیں۔ تو انہوں نے ایک شعر سنایا اور وہ کیا تھا، لن الجفنات الغر يلمعن في الدحى واسيافنا يقطون من نجدة الدمى، یعنی ہمارے پاس بڑے بڑے صاف شفاف برتن ہیں جو چاشت کے وقت چمکتے ہیں، اور ہماری تلواریں بلندی سے خون ٹپکاتی۔ شعر سن کر خنسا نے کہا، یہ شعر 7 مقامات پر بلندی سے گر گیا ہے، یعنی اس شعر کے اندر سے 7 چیزیں نکالی انہوں نے۔ اب وہ ان مقامات کی نشاندہی کرتی ہیں۔ نمبر 1، وہ کہتی ہیں کہ جفنات کا لفظ 10 سے کم پر بولا جاتا ہے، اس کی جگہ مناسب لفظ جفان تھا، وہ قرآن میں آتا نا۔ پھر غرن کے معنی ہے پیشانی کی سفیدی، اس کی بجائے بیدن ہوتا تو زیادہ بہتر تھا، کیونکہ آپ انسان کی سفیدی کی بات نہیں کر رہے، جفان کی سفیدی کی بات ہو رہی۔ یلمانا عارضی چمک کو کہا جاتا ہے، یہاں یشرقنا ہوتا تو بہت مناسب رہتا، اس لیے کہ لمعان کی بنسبت اشراق زیادہ دیر پا ہوتا ہے، بجلی جب چمکتی ہے نا تو لمع، اور سورج جب نکلتا ہے تو اس کی جو روشنی ہوتی ہے وہ کافی دیر تک رہتی۔ چوتھی بات کہتے ہیں کہ الدحا سے الدجا زیادہ موزوں تھا، کیونکہ روشنی سیاہی میں زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی ہے، تو دجا دحا سے پہلے کا وقت ہوتا ہے۔ اسیاف کا اطلاق جمع قلت پر ہوتا ہے، اس کی بجائے سیوف استعمال کرنا چاہیے تھا۔ یقترنا میں وہ خوبی نہیں پائی جاتی جو یسلنا میں پائی جاتی، لہذا یقترنا کی بجائے یسلنا زیادہ مناسب تھا، اور دمن کی جگہ دما ہونا چاہیے تھا، اس لیے کہ اس میں کثرت کے معنی پائے جاتے ہیں۔ حضرت حسان نے خنسا کے یہ اعتراضات سنے تو خاموش ہو گئے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے، عورت بھی عقل رکھتی ہے، بشرطے کے یوز کرے اور پازیٹیولی استعمال کرے۔ جی آپ، جی ایک تو یہ تھا کہ اگر حسان نے کہا کہ میں زیادہ اچھا شاعر ہوں تو وہ جواب میں ہاتھا پائی شروع ہو جاتی ہے، کچھ بھی ہوتا، لیکن کس طریقے سے جواب دیا، جواب دینے کے انداز پہ آپ غور کیجئے کہ دلیل کے ساتھ جواب
پھر آگے بحث کچھ بھی نہیں ہو سکتی تھی. انہوں نے صرف یہ نہیں کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ بھی بتایا کہ کیا ہونا چاہیے. جی اللہ کرے کہ آپ لوگ کچھ عربی ادب پڑھ سکیں کبھی. حضرت عمر کہا کرتے تھے کہ ان الشعر دیوان العرب, شعر و شاعری جو ہے وہ عربوں کا دیوان ہے یا ان کی تاریخ ہے, ان کا سرمایہ ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس قوم کے اخلاق کیا تھے. جب بھی میں کسی کو سنتی ہوں نا, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کرنے سے پہلے عرب جاہلیت کے دور کی بہت برائیاں کرتا ہے, تو میں سوچتی ہوں کہ اس نے تاریخ نہیں پڑھی, یہ جانتے ہی نہیں عربوں کو, یہ صرف سنی سنائی باتیں نقل ہو رہی ہیں. کیونکہ بظاہر ایسا لگتا رہا کہ کسی کام کے نہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس, لیکن میں سوچتی ہوں کہ اگر اتنے نکمے تھے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے اس کام کے لیے کیوں چنا. کچھ تھا نا ان کے اندر, کچھ عقل, سمجھ, حکمت. ٹھیک ہے خرابیاں بھی تھیں, اسلام نے آ کے کیا کیا, خرابیاں دور کر دیں اور ان کی خوبیوں کو استعمال کیا. میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ ہم کہتے تو زمانہ جاہلیت ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ ہم لوگوں سے زیادہ براڈ مائنڈڈ تھے. کیونکہ ایک مجھے سیناریو یاد آ رہا تھا, ایک آرکیٹیکچر کے کاؤنسل کا ایک کانفرنس تھا اور پینل پہ ایک پاکستان کی جو سب سے بڑی آرکیٹیکٹ ہیں وہ درمیان میں بیٹھی تھی, اور جو تین تین دونوں سائڈ پہ مرد تھے نا, وہ اتنی ٹینشن سے ان کو دیکھے تھے کہ یہ عورت ہو کے ہمارے بیچ میں آ گئی ہے. تو ہماری ابھی تک وہ جو ہم لوگ اپنے آپ کو بہت براڈ مائنڈیڈ اور ماڈرن کہتے ہیں وہ سینس نہیں ختم ہوئی. اور ٹالرنس کا جو لیول ہے مختلف سطح پر وہ بھی سب جانتے ہیں. ان کا فیلڈ تھا نا, تو جو جس کا فیلڈ ہوتا ہے نا, اس میں اس کو بات جتنی اچھی سمجھ آتی ہے وہ دوسرے کو نہیں آتی, دوسرے کو صرف ستھی ستھی آتی. اچھا ایسے لوگ تھے جن کے سامنے قرآن نازل ہوا تھا اور وہ اس میں کوئی خامی نہ نکال سکے, یہ تھا قرآن کا اعجاز. یعنی جو ایک شعر میں اتنی باتیں نکال سکتے ہیں وہ قرآن میں بھی تو بہت کچھ نکال سکتے تھے نا, لیکن نہیں نکال سکے. وہ چپ ہو گئے, بلکہ عاجز ہو گئے, کہا کہ اس کے بعد تو اب کچھ گنجائش ہی نہیں رہی. جی جی حافظہ ان لوگوں کا بہت اچھا تھا, یہ بھی قرآن کی پھر صداقت پر ایک دلیل ہے اور احادیث کو یاد کرنے کے اوپر کہ حافظے میں تھی ان کے وہ احادیث وغیرہ بھی. اور پھر یہ صرف شعر و شاعری نہیں, صرف اشعار ہی یاد نہیں رکھتے تھے بلکہ نسب نامے بھی یاد رکھتے تھے, اور صرف اپنے نہیں اونٹوں کے بھی نسب نامے یاد رکھتے تھے. یعنی ذہانت بلا کی تھی ان کے اندر, کیونکہ وہ کاغذ کا تو دور نہیں تھا. اگر قرآن ہم جیسی کسی قوم پہ نازل ہوتا تو ہر آیت میں پتہ نہیں کتنی غلطیاں کرتے, حفظ کرنے کے باوجود کرتے. جی اس میں استاذہ میں دو چیزیں دیکھ رہی تھی, ایک تو یہ کہ انہوں نے اتنا انٹیلیجنٹلی حضرت حسان کو کہا کہ آپ اپنا شعر جو آپ کو سب سے اچھا لگتا ہے وہ پہلے پڑھیں. جیسا حضرت موسیٰ نے بھی جادوگروں کو کہا تھا کہ اچھا جو کچھ تمہارے پاس ہے دکھا دو. Yes, very good. اور اس کے علاوہ جو ان کی فیلڈ تھی شی واز فلی اکوپڈ ود اٹ, ان کو بہت اچھے طریقے سے ساری لینگویج کا بھی پتا تھا, کہ انہیں پتا تھا کہ وہ کہاں سے کیا اس کے اتار چڑھا ہوں گے, کہاں پہ وہ روک سکتی ہیں. پھر جس کو زبان نہ آتی ہو وہ ایک کی بجائے دوسرا لفظ بتا سکتا ہے. اور استاذہ ہند کے واقعے میں بھی اور اس میں بھی جو چیز بہت کامن ہے وہ یہ ہے کہ سچ, وسعت نظر اور دلیل. Yes. اور کوئی اسے مائنڈ بھی نہیں کر رہا, آپس میں بھی جو بات کر رہے ہیں. اب بظاہر حضرت حسان نے یعنی ان کے پہلے دل میں ایک چیز آئی لیکن انہوں نے اظہار کر دیا, اور جب انہیں پتہ چل گئی تو خاموش بھی ہو گئے. لیکن ہمارا سب سے بڑا مسئلہ استاذہ مجھے یہ لگتا ہے یہ ہے کہ ہم جھوٹ, لگی لپٹی اور اس طرح کی چیزوں تاویلیں ان کے اوپر ہم سب کرتے ہیں. استاذہ میں یہ دیکھ رہی تھی کہ اس سے پہلے حیات صحابہ کے درخشاں پہلو میں بھی جب ہم چونکہ کرتے ہیں اسٹڈی اس کو بھی, تو اس میں بھی میں نے جو معاشرے کی تصویر دیکھی نا صحابہ کرام کی, تو مجھے نظر آیا کہ منافقت نہیں تھی ان لوگوں کے اندر. اور جب اپنے ہم اپنے حالات کے ساتھ دیکھتے ہیں, اب ہم بھی تو چونکہ پڑھ چکے ہیں نا قرآن, ہر چیز کا ہمیں بھی پتہ ہے, لیکن میں نہیں سمجھتی کہ ہمارے اندر سے ابھی تک صحیح معنوں میں منافقت نکلی ہے. تو وہ یہ کہ مجھے تو یہ حیرت ہوتی ہے کہ وہ خاتون جو ساری زندگی رو رہی ہے وہ کس طرح بیٹوں کی اور چار بیٹوں کی شہادت پہ رو نہیں رہی. ایمان ہی تو تھا, کیسا ایمان تھا, کیسی تبدیلی آئی. کوئی انہوں نے بہت بڑی بڑی مجلسیں اور لیکچرز اور سالوں سال کی کوئی سٹڈی نہیں کی تھی, وہ سچا ایمان تھا جو اندر داخل ہوا تھا اور پوری پرسنالٹی چینج ہو گئی تھی. ہمارے اندر تبدیلی نہیں آتی, روز پڑھتے ہیں روز سنتے ہیں, روز بلاتے ہیں روز پڑھتے ہیں روز سنتے ہیں, وہیں کے وہیں.
سالتا پھر یہ دیکھیں کہ ان کو یہ سارا غم جو تھا آہستہ آہستہ یا تھوڑا تھوڑا نہیں ملا، ایک ہی دم ان پر غم کا پہاڑ جو تھا وہ ٹوٹ پڑا، کس طرح انہوں نے اس کو جذب کر لیا اپنے اندر. آج آپ دیکھیں جو مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے، ایک بچہ فوت ہو جائے کیا کرتے ہیں؟ ساری عمر اس کے لیے روتے رہتے ہیں. جو مجھے بات ہر صحابیہ کے اندر نظر آ رہی ہے کہ انہوں نے کسی بھی غم کا ایشو نہیں بنایا. پہلے لگتا تھا کہ عورتوں کے اندر یہ چیز، یعنی کاکروچ آ گیا دیکھ کے یا گھر میں کوئی برتن ٹوٹ گیا تو وی میک سچ این ایشو کہ گلاس آج ٹوٹ گیا، آج میرے گاؤن جل گیا، آج میری ہانڈی جل گئی. ہم بار بار ان چیزوں کا اتنا تذکرہ کرتے ہیں لیکن ان کے ساتھ اتنے بڑے بڑے حادثے ہوئے، انہوں نے ایشو نہیں بنایا اس چیز کو. بالکل ہمارے یہاں تو لگتا ہے خواتین خاص طور پر نا بہت ہی نازک اور بالکل ہی ختم ہے جیسے. یہ کچھ تو وہ خود ہی ختم ہے، کچھ ختم کر دیا گیا ہے اور انہوں نے ایکسپٹ کر لیا اس کو، یعنی قبول کر لیا کہ ہم کچھ نہیں کر سکتی. جی سب کہہ رہے ہیں نا کہ ان میں اتنا کانفیڈینس تھا، اور لیکن میں نے جو بات آبزرو کی کہ وہ اتنی پاپولر تھیں کہ ان کی اونٹ کے گرد اتنا بڑا حلقہ بن جاتا ہے، لیکن وہ اپنے بیٹوں کو کیا کہہ رہی ہیں کہ میں نے تمہارے باپ کے ساتھ کبھی خیانت نہیں کی. اب ہم دیکھیں کہ شادی کے بعد تو کچھ لوگ اپنی زندگی اپنی عزت کی تحفظ کر ہی لیتے ہیں ٹو سم ایکسٹینٹ، لیکن کہہ رہی ہیں میں نے تم لوگوں کے ماموں کو کبھی رسوا نہیں کیا، یعنی کہ ان کی شادی کے پہلے کی بھی زندگی ایسی تھی کہ کوئی حرف نہیں اٹھا سکتا تھا. اور پھر جب بیوہ ہو جاتی ہیں تو کہتی ہیں کہ میں نے تم لوگوں کے نسب میں کسی چیز کی آمیزش نہیں ہونی دی. تو یہ ان کی حیا اور ان کی عزت کی جو پاسداری انہوں نے کی، یہ اس کی وجہ سے اتنا کانفیڈینس تھا کہ کوئی بھی کسی بھی ایج میں ان کے اوپر انگلی نہیں اٹھا سکتا. اور اتنی پاپولیرٹی میں تو جیسے ہم دیکھتے ہیں کیسے کیسے ایشوز نہیں بن جاتے اور ہم ان چیزوں کو جائز کر لیتے ہیں اپنے لیے. کوئی میگزین کھول لیں سیلیبریٹیز کے، جو قصے آپ کو دنیا بھر کے ملیں گے وہ سب کو پتا ہے کہ صرف سکینڈلز کے قصے کہانیاں لکھے ہوتے ہیں. اور یہاں پر آپ دیکھیے کہ کس طرح ہر چیز کی حفاظت ہے، اور یہ کتنا بڑا جوہر ہے نا ایک عورت کے لیے کہ اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنا. اور پھر آپ دیکھیے کہ جتنی بھی چیزیں، مجھے سب سے زیادہ فیسینیٹنگ چیز یہ لگتی ہے، ایک بھائی کے لیے کہتے ہیں آئی نہیں ہے جودا ولا تجمدا، میری دونوں آنکھوں بہتی جاؤ بہتی جاؤ، کبھی نہ رکنا کبھی نہ خشک ہونا. کیا تم نہیں رو گی؟ اپنے آپ کو غیرت دلا رہی، کیا تم نہیں رو گی اس بھائی کے لیے جو بہت سخی تھا؟ اور اب بیٹے شہید ہو گئے ہیں اور وہ نہیں روتی، اور بیٹوں کی شہادت کے 10 سال بعد تک زندہ رہتی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بیٹوں کا جو وظیفہ تھا پھر وہ بعد میں ان کو دیا کرتے تھے، اور یہ ان کے بڑھاپے کا دور تھا، ان کو نہیں پتا تھا میں اکیلی رہ گئی ہوں اب، اور میرا اب کیا بنے گا، میرے تو بڑھاپے کا سہارا چلا گیا. تو یہ جو تبدیلی ہے یہ قابل غور ہے، اور یہ تبدیلی کس نے پیدا کی؟ یہ اسلام کا کمال ہے، یہ دین کا کمال ہے، یہ ایمان ہے. خیارکم فی الجاہلیت خیارکم فی الاسلام اذا فقہوا، جو جاہلیت میں بہترین لوگ تھے وہ اسلام میں بھی بڑے بہترین ہیں جب وہ دین کی سمجھ بوجھ حاصل کر گئے. جی یس یس ویری گڈ. مجھے ان کی پرسنالٹی ان کا کریکٹر اتنا ساؤنڈ لگا، اتنا کمپلیٹ لگا. ابھی ہم لوگوں نے پیچھے ایک لائن پڑھی کہ ان کے اندر شجاعت بھی تھی بہادری بھی تھی اور پرسنالٹی کا اسپیکٹ سب کچھ. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب ہم کانفیڈنٹ ہونے کے چکروں میں پڑتے ہیں نا تو ہم شرم و حیا کو پیچھے چھوڑ جاتے ہیں. جب ہم پروفیشنلزم کے پیچھے پڑتے ہیں تو ہم اپنے خاندان کو پیچھے چھوڑ جاتے ہیں. ہم ایک اسپیکٹ کو پالش کرنے کے لیے دوسرے کو بالکل ہی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن انہوں نے ہر چیز کو بالکل اپنے ساتھ رکھا ہے اور ہر چیز کو ایک متوازن سچویشن میں رکھا ہے. گڈ، تھوڑا سا آگے کر لیں پھر اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو. بشار بن برد ایک بہت بڑا شاعر ہے عربوں کا، کہتا ہے کہ میں عورتوں کے اشعار دیکھتا ہوں تو ان میں کوئی نہ کوئی نقص پاتا ہوں، یعنی کہیں نہ کہیں مجھے کمی بیشی لگتی ہے. اس سے پوچھا گیا کیا خنساء کے اشعار میں بھی کوئی نقص پایا جاتا ہے؟ بولا وہ تو شعر گوئی اور حسن کلام میں مردوں سے بھی بازی لے گئی ہے. اسی طرح بنو امیہ کا ایک شاعر اختل تھا، اس کو نابغہ زبیانی کے برابر کا شاعر سمجھا جاتا تھا، تو وہ خلیفہ عبد الملک بن مروان کے دربار میں حاضر ہوا اور ان سے قصیدہ مدحیہ پیش کرنے کی اجازت طلب کی. عبد الملک نے کہا تمہارا مقصد بہادری اور بے خوفی میں مجھے شیر سانپ اور چیتے وغیرہ سے تشبیہ دینا ہے تو میں اس قسم کے شیر نہیں سننا چاہتا. یعنی اگر تم مجھے بہادر قرار دینے کے لیے چیتے شیر سے تشبیہ دیتے تو مجھے وہ پسند نہیں.
البتہ خنسا کی طرح کے اشعار سنانا چاہتے ہو تو ضرور سناؤ، یعنی اس نے جس قسم کے الفاظ اور لغت استعمال کیے وہ ٹھیک ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی جتنی بھی گفتگو ہوئی اس میں بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جو باتیں تھیں ان پر تحسین فرمائی، یعنی کہ بہت ساؤنڈ سالڈ قسم کی گفتگو تھی. کیونکہ بعض وقت ہم خواتین کیا کرتی ہیں کہ موضوع کوئی چل رہا ہوتا ہے اور سوال کوئی اور کر دیتے ہیں، پوچھنے والا کچھ پوچھ رہا ہوتا ہے اور ہم کچھ اور کسی طرف چل پڑتے ہیں. لیکن جو آپ کے ساتھ ان کی گفتگو تھی اسی کے بعد ان کو پھر خنسا کا لقب ملا تھا، یعنی بہت فوکسڈ تھی. حضرت خنسا جب اسلام لے آئیں اور اس کے احکام پر عمل کرنے لگی تو بھائی کی یاد ان کے دل میں بدستور رہی. زمانے جاہلیت میں عورتیں کسی کا سوگ کرتی تو سر پر بالوں کا گچھا باندھ لیتی، یعنی جوڑا بنا لیتی تھی، بال اوپر کر لیتی تھی. حضرت خنسا نے بھی اپنے بھائی سخر کے سوگ میں اسی طرح کا گچھا باندھا ہوا تھا. ایک مرتبہ وہ بیت اللہ کا طواف کر رہی تھی کہ حضرت عمر کی نظر ان پہ پڑ گئی. انہوں نے ان کو بلایا اور فرمایا اسلام اس قسم کے سوگ اور افسوس کی اجازت نہیں دیتا، یعنی اپنا حلیہ تبدیل کر لو. عرض کیا امیر المومنین جس غم اور افسوس میں میں ہوں اسے میں ہی جانتی ہوں، خدا کرے کوئی اور ایسے غم میں مبتلا نہ ہو. حضرت عمر نے اسے تسلی دی اور فرمایا کہ لوگوں پر بڑی بڑی مصیبتیں آئی ہیں، انہوں نے برداشت کی ہیں، تم بھی برداشت کرو، لیکن اس طریقے سے اسلام نے منع کیا ہے اس کو چھوڑ دو. یعنی وہ ایک غم کا سمبل ہوتا تھا، تو اس کے فوراً بعد انہوں نے وہ بالوں کو سیدھا کر دیا اور بھائی کے افسوس کا دوسرا طریقہ اختیار کر لیا. اور وہ یہ کہتی تھی کنت ابکی لہو من الثأر وانا اليوم ابکی لہو من النار، پہلے میں اس کے انتقام پر روتی تھی کہ اس کا انتقام کیوں نہیں لیا گیا یا لینا چاہیے، لوگوں کو ابھارتی تھی، اپنے بھائی سخر کے بدلہ لینے کے لیے رویا کرتی تھی، اور اب میں اس لیے روتی ہوں کہ وہ قتل ہو گیا اور اسلام نہ لا سکا اور وہ اب جہنم کی آگ میں جلتا ہوگا. تو یہ بھی آپ دیکھیے کہ ایمان ہی کی وجہ سے یہ پورا پیراڈائم شفٹ ہو رہا ہے. حضرت عائشہ کی خدمت میں بھی یہ حاضر ہوا کرتی تھی اور وہ بھی ان کو یعنی مختلف نصیحتیں کیا کرتی، اور بہت بہادری اور جرأت کی صفات ان کے اندر تھی. اور یہ 16 ہجری میں جنگ قادسیہ ہوئی تھی جب یہ اپنے بیٹوں کو لے کے میدان میں پہنچی تھی، یعنی یہ نہیں کہ صرف بیٹوں کو بھیج دیا، ان کو سمجھایا، ان کو انکریج کیا، لیکن خود بھی پیچھے گئی. اور جب روانہ کر رہی تھی تو بہت پرجوش تقریر کی جس کے چند جملے یہ ہیں، میرے پیارے بیٹو تم اپنے دل کی گہرائیوں سے ہلکا بگوش اسلام ہوئے، یعنی میرے کہنے پہ نہیں، خود اپنی خوشی سے ہوئے ہو، اور اپنی رضامندی سے راہ خدا میں ہجرت کر کے آئے ہو، تم پر کسی قسم کا جبر اور اکراہ نہیں ہے، یاد رکھو اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں، جس طرح تم ایک ماں کے بیٹے ہو اسی طرح ایک ہی باپ کے فرزند ہو، میں نے نہ کبھی تمہارے باپ سے خیانت کی اور نہ تمہارے ننھیال کو رسوا کیا، تمہارا نسب بے داغ، تمہارا حسب بے عیب ہے، تم خوب جانتے ہو کہ مسلمانوں پر اللہ کی طرف سے مخالفین اسلام کے خلاف جہاد کرنا فرض قرار دیا گیا، اس بات کو اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ عالم جاویدانی کے مقابلے میں یہ دنیا فانی ہے، یعنی وہ زندگی ہمیشہ کی ہے اور یہ فنا ہونے والی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، پھر وہی آیت پڑی جو پیچھے آپ کو سنائے گی، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. میرے دل کے ٹکڑوں، دشمن سے پنجہ آزمائی کرنے اور اس سے تیغ زن ہونے میں صرف ایک رات کا فاصلہ باقی ہے. جو ہی تم دشمن کے مقابلے میں کھڑے ہوگے، سورج کی روشن اور تابناک کرنے تمہاری شمشیر کے جوہر دیکھنے کے لیے بیتاب ہیں. تمہارے اندر پاکیزہ خون گردش گناہ ہے، تمہاری بہادری تمہارا شیوا اور لڑائی تمہارا پیشہ ہے. جب دیکھو کہ مارکہ کارزار پورے جوبن پر آ گیا، لڑائی کے ہولناک شولے چار سو بھڑک اٹھے ہیں اور میدان جنگ میں آگ برسنے لگی ہے اور خون کے فوارے چھوٹنے لگے ہیں، تو پوری زور سے لڑائی میں گھس پڑو، انتہائی بے جگری سے لڑو، بے دریغ تیغ زنی کرو، لڑائی میں کود کر فتح و شکست پہ نظر مت رکھو، نتائج اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اسی سے فتح کے طالب رہو. یہ نصیحتیں آپ غور سے سنیے. میرے جگر گوشو، اسلام کی حمایت تمہارا فرض اولین ہے، یہ زندگی عارضی ہے، بہادر کے لیے بستر کی موت آر ہے اور میدان جنگ کی موت اس کا زیور ہے. ایک اور بات یاد رکھو، جب تم میدان جنگ میں اترو تو کسی بزدل سے مقابلہ نہ کرو، اس سے لڑنا یا اسے مار دینا شجاعت نہیں،
یعنی آسان رستے نہیں ڈھونڈنا، کہتے نا انگلی کٹا کے شہیدوں میں شامل ہونے والی بات، تو وہ نہیں کرنا. کسی بہادر اور جنگجو کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنا اور اس کے سامنے اپنی تیغ آبدار کے جوہر کا مظاہرہ کرنا، یہی بہادری ہے. اس لیے مقابلے کے لیے بہادر دشمن کا انتخاب کرو. چیلنجز، یہ کتنی زبردست بات ہے. جاؤ میرے دودھ کی لاج اور اپنے خاندان کے خون کی آبرو رکھنا، مسلمان کے لیے شہادت کی موت افضل ترین موت ہے. اور پھر بیٹوں نے بھی ایک کے بعد ایک شعر پڑھے اور اس طرح سب شہید ہوتے گئے. اس میں آپ دیکھیے کہ یہ جو چیلنجز کو فیس کرنے کی بات ہے، یہ بھی مائیں سکھایا کرتی ہیں اپنے بچوں کو کہ چیلنجز سے گھبراؤ نہیں. اب پالنے کا طریقہ کیا ہو گیا ماؤں کے، بچے جوان بھی ہو جاتے ہیں، ان کی شادی بھی ہو جاتی ہے، تو بھی وہ کہتی ہے یہ ہمارے پروں کے نیچے ہی رہیں، ان کو گرم ہوا بھی نہ لگے، مسجد نہ جانا، کیا پتہ وہاں کوئی دھماکہ ہو جائے. یعنی چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے بھی ان کو آگے نہیں بڑھنے دیتی، ان کی بجائے خود ہی سارے کام کر لیتی ہیں، خود گروسری پہ چلی جائیں گی، سارے کام خود نپٹائیں گی، بچے کہاں سے سیکھیں گے. اصل میں ڈر پڑتے کہاں سے ہیں، ڈر کہاں سے آتے ہیں؟ جب کوئی ڈراتا ہے کچھ چیزوں سے تو تبھی ڈرتا ہے نا انسان. اچھا ہر وقت حالات کی خرابی کا رونا روتے رہتے ہیں، اس لیے کوئی پازیٹو چیز نظر نہیں آتی. اپنے بیٹوں کو کہہ رہی ہے کہ بہادر دشمن کا انتخاب کرو. تو ہمارے یہاں مائیں اگر ایک اسکول میں بچے کے ساتھ کوئی کمپیٹ کر رہا ہے، وہ پوزیشن کو نہیں بیٹ کر رہا، تو اس کا اسکول چینج کرا دیں گی کہ بھائی میرا بچہ ڈپریس ہو جائے گا اور وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. تو ایسے اسکول میں جہاں پر یہ کمپیٹ کرے اس کو وہیں ڈلوا دیتی ہوں. اندھوں میں کانا راجہ بنا رہے. اور استاذہ یہ تھا نا کہ اپنے بچوں کو یہی جو بات تھی کہ بہادری کی وہ ترغیب دے رہی ہیں، ہماری یہاں کہتی ہیں چھوٹی چھوٹی ہیں ڈرانا شروع کر دیتی ہیں، اندھیرے سے ڈراتی رہتی ہیں، سو جاؤ ورنہ یہ آ جائے گا، سو جاؤ ورنہ یہ آ جائے گا. تو جیسے یہ اپنے بچوں کو بہادر بنا رہی ہیں، ہمیں بھی چاہیے کہ بہادر بنائے، بزدل نہیں بنائے. شاہین کیا کرتا ہے، اپنے چھوٹے سے بچے کو بھی نا گھونسلے سے دھکا دیتا ہے، اترو نیچے تو تمہیں پتا چلے کہ تمہیں اڑنا کیسے آئے گا. اور ہم سکھاتے ہیں دانا کیسے چگنا ہے اور اس کو کھانا کیسے، سب کچھ. اور پھر اس میں کوئی انسان کے اندر جو ہے وہ قابلیت پیدا نہیں ہوتی، وہ اپ ٹو مینس پیرنٹس ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں آفٹر مینس ایون 30-40 ایئرز آف دیئر لائف. وہ بڑے ہو کر بھی ڈیسیژن نہیں لے پاتے. پھر دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ابتدائی سال تھے وہ کہاں گزرے تھے. یعنی اگر صرف ماں کی گود میں ہی رہ کے کسی نے بہت قابل بننا ہے تو یہ تو کوئی کرائیٹیریا نہیں. ٹھیک ہے ماں کی محبت شفقت ضروری ہے، لیکن پھر اوور پروٹیکٹیو ہونا، زیادہ محبت دینا، اسپوائل کر دینا اور بچے کو کسی کام کا نہ چھوڑنا، یہ کس قسم کی تربیت ہے؟ یعنی سال سال کے بچے ہو جاتے ہیں سکڑے اور بیمار، اور وہ ہر وقت گود میں ری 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 لیے پھرتی ہیں ان کو. پھر نیچے مٹی میں چھوڑو، مٹی میں رلے تو ان کی صحت بنے، یہ کس قسم کی محبت ہے؟ کہ نہ انہیں کھلانا آئے، نہ پلانا آئے، نہ انہیں بھگانا آئے، نہ وہ سخت جان ہو، اور صرف گود میں اٹھائے رکھنے کو ہم سمجھیں کہ ہم بڑی کیئر کر رہے ہیں، اور وہ کسی کو دیکھ کے ڈر جائیں ایک دم، کسی سے بات نہ کر سکیں، تو یہ تو کوئی تربیت نہیں. تو ٹھیک ہے میں نہیں کہتی کہ بالکل غافل ہو جائیں اور ان کے نفع نقصان کے بارے میں بھول جائیں، لیکن یہ مت سمجھے کہ ہر وقت گود میں لیے رہنے سے زیادہ بہتر تربیت ہوتی. اس کے لیے گود میں بھی رکھیں، لڑنے کے لیے بھی چھوڑیں، زمین پہ بھی چھوڑیں، خود کھانے کے لیے بھی چھوڑیں، اور بھاگنے دوڑنے دیں اور کچھ توڑنے پھوڑنے بھی دیں، کوئی بات نہیں، اس سے بھی سیکھتے ہیں بچے. جی ایگزیکٹلی بالکل، میرا تو دم گھٹنے لگتا ہے اس ماں کے پاس بیٹھ کے جو بچے کو ہر بات سے منع کرے. وہ بچہ ادھر چڑھنے لگتا، نو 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 یہ نہیں ہاتھ لگانا، یہ ادھر چڑھنے لگتا، نہیں اوپر نہیں چڑھنا، نیچے جانے کا نہیں، نیچے نہیں جانا، ادھر نہیں جانا، ادھر نہیں جانا. میں کہتی ہوں کس عذاب میں آ گیا یہ بچہ، اس کو کچھ بھی کرنے کی اجازت نہیں، کوئی اسپیس ہی نہیں دیتے ہم، ہر چیز پہ کنٹرول کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے حدود بتائیں، یہ حرام ہے، یہ حلال ہے، یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، لیکن جاؤ بھاگو کرو کام. اور اگر گرتا بھی ہے تو وہ پکا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نظر رکھیں، لمٹ سیٹ کریں، اس سے باہر نہیں، اس کے اندر جو بھی آزادی ہے تمہاری. جی یس، ان کو یا ان کے کپڑوں کی فکر ہوتی ہے، اپنے گھر کی صفائی کی فکر ہوتی ہے. یعنی بعض مائیں کھانا تک نہیں کھانے دیتی بچوں کو، بعض اوقات کہ یہ ان کے اب کپڑے چینج کرا دیے تو یہ گندے ہو جائیں گے، وہ رہے بھوکے، ان کو پھر جنک فوڈ دے دیں گی کہ کپڑے نہیں خراب ہوں، ہاتھ نہیں خراب ہوں،
اصل میں ہم نے تربیت کا معنی سمجھا، اچھے کپڑے پہناؤ ان کو، اچھا کھانا کھلاؤ، دنیا بھر کی لگژریز ان کے قدموں میں لا کے ڈھیر کرو، یہ اچھی تربیت ہے، یہ کیئرنگ اور لونگ مدرز ہیں، جبکہ وہاں ان چیزوں پہ نہیں ہے توجہ، توجہ کسی اور چیز پر ہے، وہ اخلاق اور وہ کردار اور زندگی کا مقصد اور وہ کام کے وقت واقعی کام کا ثابت ہونا، یہ ساری چیزیں ان کی پرائرٹی ہیں. استاذہ یہ جو اپنے بیٹوں کو نصیحت کر رہی ہیں اس کے اندر میں نے سب سے اچھی چیز یہ دیکھی کہ یہ ایک سکسیسفل مدر تھی، اور وہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں نے اپنی ساری زندگی اتنی سکسیس حاصل کی اب تم لوگ بھی سکسیس حاصل کرو، میرے نقش قدم میں فالو کرو، میں شاعر تھی تم شاعر بنو. ہاں جی، تو وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے بچوں کو جوڑ رہی ہیں اور ان کو آخرت پر ان کا فوکس رکھ رہی ہیں، جو آج کل کی ماؤں کے لیے اتنا ضروری ہے. دوسری چیز میں نے یہ سیکھی کہ یہ اتنی بزرگ تھی نا، مطلب 50 ایئرز میں انہوں نے اسلام قبول کیا تھا، اور حضرت عائشہ کتنی چھوٹی تھی اور یہ ان سے بھی جا کے نصیحت حاصل کرتی تھی، حالانکہ عورتیں عموماً جب کمپیٹیٹیو ہوتی ہیں تو ایک دوسرے کی بالکل بات نہیں سنتی، لیکن انہوں نے اس کو آڑ نہیں بننے دیا اپنا. اپنے بچوں کی تربیت اس طرح کر رہی ہے کہ ان پر ڈیپینڈ نہیں کر رہی. ہمارے یہاں بیسیکلی لڑکوں کو اس طرح براٹ اپ کیا جاتا ہے کہ آپ ہمارے بڑھاپے کا سہارا ہے، اور وہ اس طرح کر رہی ہے کہ آپ کو جا کے اللہ کی راہ میں لڑنا. اصل میں عقیدے کی خرابی ہے نا، اللہ کو سہارا نہیں سمجھتے نا، انسانوں کو سہارا سمجھتے ہیں، پھر وہ ذرا ادھر سے ادھر ہوتے ہیں تو ہم ٹوٹ کے رہ جاتے ہیں، وہ انسان کدھر چلے گئے، اب تو ہم بھی مری جائیں گے. دیکھیے انہیں عورتوں نے وہ بچے پالے نا جو صحابہ کرام بنے پھر، اور پھر ان کے ہاتھوں یہ ساری جو بھی اسلام کی ترقی ہوئی اور آگے دین ہر ایک تک پھیلا اور سارے چیلنجز کا انہوں نے مقابلہ کیا. جی یس بالکل، یہ جو نقطہ ہے نا بہت ہی کام کا ہے کہ ہم بچوں کو نا اپنی ملکیت سمجھتے ہیں، اس لیے کبھی اس ملکیت سے ہاتھ اٹھاتے ہی نہیں، چاہے وہ بوڑھے ہی ہو جائیں تب بھی کہتے ہیں ہماری ملکیت ہے. اور نتیجتاً پھر کیا ہوتا ہے، اتنے پوزیسو ہوتے ہیں، اتنے پوزیسو، یہ لڑائی جھگڑے جو ساس بہو کے لڑائی جھگڑے ہیں یہ کس بنا پر ہے، اسی بنا پر ہے، یہ سمجھتے نہیں کہ اللہ کی امانت ہے ہمارے پاس اور ان کو اللہ کا بندہ بنانا ہے. اوکے، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.